बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ एट फातिमा में वेलकम व्यूवर्स। यहाँ पर आयशा जो है उसका जो हुआ है ऑपरेट और वीडियोस आप लोगों ने देख ली होगी जो कि अपलोड की गई थी मोमिना के चैनल पे। यहाँ पर मैं ये कहूँ कि हम लोग जितना भी बुरा कहें आयशा को, आयशा रूड है, आयशा लड़ती है, आयशा ये, आयशा वो, व्हाटएवर, लेकिन देखें यहाँ पर जिस तरीके की सिचुएशन आयशा के साथ इस वक्त चल रही है तो मैं ये ज़रूर कहूँगी सबसे कि इस वक्त उसकी प्लीज़ आप बुराई ना करें, बल्कि उसके साथ जिस तरीके की भी ऑपरेशन हुआ है, वीडियोस आपने देखी हैं, उसके लिए आप वेल विशर रहें। यहाँ पर मोमिना ने क्या कहा? मोमिना ने कहा कि आप लोग प्लीज़ कोई बुरा वर्ड नहीं कहिएगा, बुराई नहीं कहिएगा, वो उसने कह दिया। लेकिन मैं यहाँ पर जिक्र करूँगी मोमिना की सेल्फिशनेस की। देखें, एक बंदा जिस तकलीफ़ से गुज़र रहा है, और मैं बताऊं कि आयशा को मैंने जब उसका फेस देखा तो आयशा की जिस तरीके से ऑपरेट हुआ और 4 रसूलियाँ उसकी निकाली गई हैं। अब ये नहीं पता कि वो स्टोन थे या फिर गोश्त की थी, ये तो ज़ाहिर है उनको डॉक्टर्स को पता होगा, इन लोगों को ज़्यादा डीपली पता होगा इस चीज़ का। लेकिन आयशा की जो कंडीशन थी वो खुदा न खास्ता किसी के साथ भी हो तो यार कुछ भी याद नहीं रहता उस वक्त। और जो कंडीशन थी जब आयशा डॉक्टर के पास जा रही थी तो वीडियोस ये लोग बना रहे थे, लेकिन उस वक्त मुझे नहीं लगता कि आयशा शायद बाद में भी उसकी वीडियो अपलोड कर पाए, क्योंकि एक तो वो इतनी परेशान थी, चेहरे पे उसके टेंशन थी, एक डर भी था, खौफ भी था, एक अफसोस भी होता है यार एक अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है और इस तरीके का एकदम ट्रेजेडी आ जाए बीच में। लेकिन बेहिसी ये है कि भाभी साहिबा बहुत मज़े से कैमरा लेके कभी नंद के मुंह पे मार रही हैं, कभी उसकी अम्मा के मुंह पे मार रही हैं, पूरी फैमिली के वो वीडियो बना रही हैं। वैसे तो मैंने इनकी फैमिली में किसी के चेहरे पे इतना दुख नहीं पड़ा सिवाय आयशा की माँ के और आमना के। और उमैर जो है वो तो आपको पता ही, उमैर की तो चलती है आयशा से, तो उमैर तो जो है कहते हैं ना फ़िक्र से बिल्कुल ही दूर दूर नज़र आ रहा था। अली से चिपक चिपक के आयशा कह रही थी कि मेरा भाई कहाँ गया और तुम चले गए थे, तो मैंने कहा मेरा भाई नज़र नहीं आ रहा, कहाँ है मेरा छोटा भाई। आप ये देखें कि जिस वक्त आयशा की वीडियो बन रही थी, मैं सर्जरी के बाद की भी बात कर रही हूँ और पहले की भी, तो अगर पहले की बात है तो उस वक्त आयशा बहुत डरी हुई थी और वो सारी फैमिली को पकड़ पकड़ के कही थी मेरे लिए दुआ करना। लेकिन मैंने ये चीज़ नोट की है कि पैसा जो है ना वो अंधा कर देता है और पैसा इंसान को बेहिस भी कर देता है। आपने नोट किया कि जब इस तरीके का सारा सीन चल रहा था तो उस वक्त अली और मोमिना स्पेशली जो है इनकी मरियम तो खैर गई नहीं थी, लेकिन जो इनकी फैमिली वाले थे उमैर, ये लोग कुछ इसी चक्कर में थे कि हम वीडियोस कैप्चर कर लें। आमना के हाथ में मैंने नहीं देखा मोबाइल, उमैर के हाथ में नहीं देखा मोबाइल, वल्लाह आलम वो कोई मूवी अपलोड करेंगे इससे रिलेटेड। लेकिन जो इस वक्त लग रहा था ना कि हाँ यार व्यूज़ कमाने का मौका मिल गया है। ये देखें, जो लोग होते हैं वो समटाइम्स ऐसा होता है कि इस तरीके की सिचुएशन होती है, अल्लाह ना करे किसी के साथ, तो हाथ पाँव फूल जाते हैं और याद ही नहीं रहता कि हम कोई वीडियो कैप्चर कर भी पाएंगे या नहीं। लेकिन यहाँ पर बाकायदा उसके जो फेशियल एक्सप्रेशन थे आयशा के वो रिकॉर्ड किए जा रहे थे और ये मोमिना ने बड़े मज़े से अपलोड की कि अब सर्जरी का होगा तो व्यूज़ ज़्यादा आएंगे, और डेफिनेटली उसको उसका रिटर्न बैक मिला। यार ये सोचने वाली बात है कि एक इतनी तकलीफ़ की चीज़ है, आप उसमें पॉइंट पर नोट किया जा रहा है, मतलब बेहिसी दिखी। एक तरफ ये कहते हैं कि भाई वो हमारा चैनल है, हमारा सोर्स ऑफ इनकम है, तो दूसरी तरफ ये देखें सोर्स ऑफ इनकम में किसी चीज़ की सेंसिटिविटी भी देखी जाती है। फिर यहाँ पे आ गए आसिफा फैमिली। आसिफा फैमिली भी उसके अंदर आई है। ऑपरेशन जब हो रहा था और वो सर्जरी वगैरह के लिए आई होगी देखने के लिए, या मे भी पॉसिबल ये पॉइंट बाद में जो है एडिट किया गया उसमें। लेकिन आसिफा फैमिली की तो मैं तो पूरी मूवीज़ उनकी देख ही रही हूँ, काफ़ी दिन से मेरा हाथ नहीं लगा उनके वीडियोज़ पे, लेकिन उन्होंने भी आके अपना रोना शुरू कर दिया कि हाँ भाई ये होगा, ऐसे होगा, वैसे होगा, यूँ करना वो करना, अपने ही चैनल्स को चमकाने की पड़ी हुई है। तो कम अज़ कम उस व्लॉग में नहीं ऐड करनी चाहिए थी कोई ऐसी चीज़ कि यार एक सर्जरी का आप व्लॉग बना रहे हैं, उसमें सारी चीज़ें ऐड की जा रही हैं कि हम यूँ परेशान हैं, हम यूँ दुआ करें। कैसे दुआ करें? सर पे तो आपके मोबाइल्स रखे हुए, कैमरास रखे हुए, उसके बाद आप दुआ करें। सिर्फ एक उसकी जो माँ थी बेचारी वो परेशान थी, और वो वीडियो में भी दिखाया गया कि वो बेचारी उल्टी पड़ी हुई सोफे पे सो रही है, मोमिना जो है बेहिसों की तरह मूवी बना रही है। तो क्या इस चीज़ को हम फेवर करें, इस चीज़ को पॉजिटिव में पॉइंट दूँ कि हाँ यार ये बड़ा अच्छा पॉइंट है, ऐसे करना चाहिए था? कभी भी नहीं, नेवर। ये चीज़ है कि अगर आपको व्यूज़ चाहिए थे तो थोड़ा सा हया कर लेती,
تھوڑا سا سوچتی کہ نہیں یار مجھے جو ہے اس طریقے کے کوئی جو ہے کام نہیں کرنا کہ لگے کہ بھائی یہ ویوز کما رہی ہے، اور واقعی میں ویوز ارن کرنا ہوا تو بیماری کو کسی چیز کو آپ نہیں دیکھتے کہ کس طریقے سے اس کو اپلوڈ کرنا ہے، کس طریقے سے اس کو شو کرنا ہے۔ پھر یہاں پہ انہوں نے دکھایا آصفہ فیملی نے اچانک ہم مومنہ کے گھر گئے، سرپرائز دیا مومنہ کو۔ اب بتاؤ یار یہ آگے پیچھے کی ویڈیوز جو ہیں وہ ڈن ہو رہی ہیں اور آگے پیچھے کی ویڈیوز ہی اپلوڈ کر رہے ہیں، ایک جگہ تو دکھایا جا رہا ہے آپریٹ ہو رہا ہے، بھائی ٹھیک ہے آپریشن ہو رہا ہے اور یہ ہے وہ ہے، ٹھیک ہے ساری چیزیں، پھر وہ بھی اپنے چینل کا رونا لے کے بیٹھ گئے کہ ہمارا چینل یہ ہے، ہمارا چینل وہ ہے۔ تو ویسے تو یہ مومنہ کے گھر اتنے نہیں آئے ان کی فیملی اماں وغیرہ، لیکن یہ جو آئی ہیں نا اسپیسیفکلی یہ ان کے چینل سے ریلیٹڈ ہی چیز ہے، آ کے دعوت بھی اچھی ہو گئی اور فیملی جو ہے ان کی وہ چینل سے مطابق بڑی زیادہ کانشیس ہوئی ہوئی ظاہر ہے۔ تو اس وقت انہوں نے سوچا کہ اپنے چینل کی چاندنی دو، بلکہ یہ چینل بند کچھ نہیں ہوا ہے، میں آپ کو بتاؤں ان کو ایک اور چینل جو ہے جو مجھے لگتا ہے وہ ان کو بنانا ہے، اور ظاہر سی بات ہے ان کو پتہ ہے کہ اس چینل کا کیا ہوگا، کیونکہ دیکھیں نہ سمجھ میں آنے والی بات ہے ایسا کون سا ان کا چینل ہو گیا کہ ان کو پرابلم ہو گئی۔ ابھی 13-14 دن پہلے ان کی ایک اور ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، اب نہیں سمجھ میں آ رہا کہ چینل ہیک ہوا ہے یا ان کو کوئی اسٹرائک مل چکی ہے، اس کا تو واللہ عالم نہیں پتہ، اور نہ ہی انہوں نے بتایا ہے بالکل۔ ابھی انہوں نے جو چینل بنایا اس پہ بھی 21,000 ویوز تو جبھی تھے، 2 ویڈیوز ہیں ان کی خالی۔ اینی چلو ان کا تو نیا چینل تھا، ان کو جو بھی لگا ان کو برا لگا تو وہ فوراً آ گئے، ظاہر لگا ہی ہوگا ان کو کہ ہماری سورس آف انکم رک گئی۔ لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ اس وقت پتہ چلتا ہے کہ آپ سے کون کتنا سیریس ہے، یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ آمنہ جو تھی اس نے کوئی مووی نہیں بنائی، اور دوسری بات یہ کہ جو بلال صاحب بیٹھے ہوئے جرمنی میں نے کبھی کوئی وہ نہیں کہا کہ بھائی بلال جو ہے وہ کیوں گیا یا ایسا ویسے واٹ ایور، لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ بلال کو اپنی اس مووی میں بتانا چاہیے تھا، کیونکہ یہ تو کلپس بات کے ہیں نا یار، یہ تو بہت آپریٹ بھی ہو چکا ہوگا، کافی دیر میں انہوں نے اپلوڈ کی ہوگی، 1 ہفتہ تو ہو چکا ہوگا اس کو، لیکن کم از کم اس کو فوراً سے بول دینا چاہیے تھا کہ یار ایسا ہوا ایسا ہوا ایسا ہوا، نہ سمینہ کے منہ سے سنا نہ بلال کے منہ سے سنا۔ بیسیکلی ان کی فیملی میں یوٹیوب چینلز تو سب کے بن گئے، اب کہتے ہیں نا کہ پیسہ جو ہے آنکھیں بھی ادھر ادھر پھیر دیتا ہے، وہی سچویشن ہوئی ہے کہ اب ان لوگوں کے ہاں سب کے چینلز بن چکے ہیں اور باقاعدہ سب نے اپنی اپنی پراپرٹیز اپنی جو ایسٹ وہ بنانا شروع کر دیے ہیں، تو اب ان کے ہاں مخالفتیں ہو رہی ہیں۔ ان کے ہاں کیا مخالفت ہوئی وہ تو سب کو پتہ ہے کہ انیشل اسٹیج کہاں سے شروع ہوا تھا، عمیر کی جو ہے وہ نہ بننے کی وجہ سے، اور اب تک ہم یہ سمجھتے تھے کہ عمیر کی صرف عائشہ سے ہی نہیں بنتی، بات یہ عائشہ تھوڑا منہ پہ بول دیتی ہے، لیکن عمیر کی مریم سے بھی نہیں بنتی۔ عمیر ہر طریقے سے دیکھا گیا ہے کہ آمنہ کی جو فیملی ہے اس کو کٹ آف کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، اور اپنی فیملی میں اس کو لے کے جاتا ہے، اپنی فیملی میں دعوتیں بھی ہوتی ہیں ان کی، جو کہ ڈیفینیٹلی ایک فیکٹ ہے، اس کو ہم ہٹا نہیں سکتے، اس کو ہم چینج نہیں کر سکتے۔ پھر بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ان کے بھائی ہیں علی ہے اور بلال ہے، ان لوگوں کا بھی میں کوئی کنسنٹریشن بہنوں کی طرف بہت زیادہ ہوتی ہے نا، ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے، ایک محبت ہوتی ہے، وہ نظر نہیں آتی۔ اسپیشلی علی جو ہے جب آپریشن ہو رہا تھا تو بیچاری وہ تو پریشان تھی، اس کے تو چہرے پہ ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں، لیکن علی کو کوئی اتنا زیادہ نہیں تھا۔ جب یہ سرجری کے لیے جا رہی تھی تو آمنہ بھی بہت سینسٹیو ہوئی تھی اس وقت، مومنہ کو کیمرہ ہاتھ میں تھا، ظاہر ہے وہ بھابھی اس کو کوئی اتنا کیا اس کو سروکار اتنا ہے ڈرامے کرنے کے علاوہ، اور یہاں پہ واقعی میں مومنہ نے بڑا اچھا ڈرامہ کیا ہے، کیونکہ اس وقت آپ دیکھیں نہ آمنہ نے ویڈیو بنائی، نہ مریم نے ویڈیو بنائی، نہ اس نے بلال تو خیر ظاہر ان کے ساتھ ہے نہیں، نہ عمیر نے بنائی، لیکن مومنہ سب سے آگے ہے، کیونکہ مومنہ نے کہا یار یہاں تو ویوز ملیں گے، ویوز لے لو کافی، اور پھر تو مزے ہوں گے۔ آپریشن ہو گیا، آپریشن سکسیسفل ہو گیا، ٹھیک ہے، لیکن ہونے سے پہلے کی بات ہو رہی ہے، ہونے سے پہلے جو اس کی ماں جیسے سنسیئر بیٹھی ہوئی تھی ایسے وہاں مجھے کوئی بھی نہیں لگا، اور اسپیشلی مومنہ نے بڑی ڈرامے بازی کی، آپ لوگ دعا کریں، چلو جو ہوگا وہ تو دیکھیں گے، ابھی تم ہمت سے کام لو۔ بیچاری اس کی شرٹ پکڑ کے کہہ رہی ہے مومنہ مجھے چھوڑ کے نہیں جاؤ، نہیں میں تمہیں کچھ ہونے تھوڑی دوں گی، میں تمہیں کچھ ہونے تھوڑی دوں گی۔ ایک ہوتی ہے ریالٹی، ایک ہوتی ہے کہ صرف آرٹیفیشل محبت جو دکھائی جاتی ہے نا وہ چھپ نہیں پاتی، جو کہ مومنہ کی آرٹیفیشل محبت کلیئر نظر آ گئی اس ویڈیو میں۔ سو فرینڈ یہاں پہ میں کہوں گی ولاگ ہو گیا، اینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن۔ آئی ول سائن ان نیکسٹ ولاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔